ख्वाबों की मोहब्बत में गिरफ्तार था कब से, अहादीस पढ़ी मैंने जो कुरान पे किया गौर, ये राज खुला मुझ पे बहुत जुस्तजू के बाद, ख्वाबों का खुदा और किताबों का खुदा और। खान साहब को भूख चढ़ाई हुई थी कुछ फौज में लोगों ने, वो तो अक्सर अब फारिग हो चुके हैं। हमें तो जितनी मर्जी को भूख आगे चढ़ाए, तो हमने तो कभी भूख नहीं ली। खान साहब के दौर में मुझे मजहबी उमूर की वजारत आफर रही हूं, मैंने कहा जनाब मुझे पता है। अच्छा, ये एस्टेब्लिशमेंट का एक मैं आपको मसला बता दूं, एक उनके बारे में यूनिवर्सल ट्रुथ। लोग कहते हैं इंजीनियर साहब बहुत बोलते हैं, इनको कुछ क्यों नहीं कहते। मेरे ऊपर भी कई FIRs हैं भाई। हाँ, मुझे जॉब से रिटायरमेंट लेनी पड़ी, मैं अपना रोना नहीं किसी के आगे रोता, लेकिन एक उनके अंदर एक चीज ऐसी है जिसकी वजह से मैं उनके उस सख्त शिकंजे से बचा हुआ हूं। वो ये है कि जो उनके लिए काम करते हैं ना, जब वो उनको छोड़ जाए ना, वो कहते हैं नहीं भाई आपने हमारी तनख्वाहें खाई हैं। और जो कभी भी उनके हाथों यूज ना हुए हो, उनके बारे में उनका रवैया नरम होता है। ये परवेज लाई को क्यों नहीं छोड़ रहे? इसीलिए नहीं छोड़ रहे कि तू तो हमारा बंदा था। हकीकत टीवी, इमरान रियाज खान साहब, वो अपने इखलास में यूज हुए, लेकिन उस वक्त जाहिर है एजेंसीज के साथ तो इनके ताल्लुकात थे। और मैं आपको आज प्रेडिक्ट कर रहा हूं, अल्लाह ना करे ऐसा हो, मुझे नहीं लगता इमरान रियाज खान साहब अब दोबारा स्क्रीन पे आ सकें। अल्लाह ना करे, मेरे मुंह में खाक, लेकिन जो कराइन मुझे नजर आ रहे हैं, क्योंकि जो बंदा उनके हाथों यूज हो चुका हो, खा बदनीयती की वजह से या नेक नीति की वजह से, वो दोबारा उसको दूसरे धड़े में भाई नहीं जाने देते। ये देख लें मुईद पीरजादा, वो वजाहत जो बड़ा कमांडो बनता होता था, ठीक है ना, सारे के सारे बाहर भाग गए। और नवाज शरीफ साहब को कहते थे आप वापस क्यों नहीं मुल्क आते, फेस करें ना मुकदमात को। तो आप भी फेस करो ना, किधर है महाद अजहर, किधर है मुराद सईद, फेस करो ना। जो जो फेस कर रहा है असद उमर की तरह भगोड़ा बनता जा रहा है। असद उमर के खिलाफ भी कोई ट्रेंड चलना चाहिए। इतनी दुनिया का दिमाग खराब करके चुप करके निकल गया अब तू बीच में से, ठीक है। तो अब खान साहब के साथ सिर्फ अली मोहम्मद खान ही रह गया, हाँ, और वो हमेशा रहेगा क्योंकि वो एस्टेब्लिशमेंट का भी बंदा है और खान साहब के साथ भी लॉयल है। बाकी सारे आप समझे कि गए लीडर्स में से। अवाम तो जाहिर है, अवाम का तो मामला एक डिफरेंट होता है, वो तो अकीदत रहती है। तो ये 9 मई में जब ये सारा इनको फूक चढ़ाई गई, तो इन्होंने पता है पहली दफा क्या कहा था कि मुझे दोबारा पकड़ेंगे फिर ऐसे ही होगा, एंडोर्स किया। और फिर गिरफ्तारी से पहले जो कुछ इन्होंने पुलिस के ऊपर वो सारा कुछ उस वक्त हो रहा था, गिरफ्तारी नहीं दे रहे थे। तो मैंने उस वक्त भी कहा था, वो काबे की छत वाला जो मेरा बयान है, उसी में मैंने कहा था खान साहब आपको जेल जाना चाहिए। वो अब काट के अपलोड कर रहे हैं, और वो काबे की छत वाला उस वक्त अपलोड किया था, बयान पुराना ही है, वो फरवरी 2023 का बयान है। वो कह रहे जी इंजीनियर साहब बदल गए। सरकार बदला मैं नहीं हूं, बदला खान है, बल्कि बदला भी नहीं है, अब समझदार हो गया 70 साल की उम्र में बाबा होके। देखो मजहबी बाबियां नूं भी असी समझाने आ ते सियासी बाबियां नूं भी असी समझाने आ, अल्लाह दे फजल नाल। तो अब क्या हुआ ये जनाब 9 मई वाला, जब प्रेशर आया बंदे पकड़े गए, तो खान साहब कह रहे हैं मैंने तो ये 9 मई तो इन्होंने खुद करवाया है, इस पे जुडिशियल कमीशन बनाए। अब उन्होंने अपना बयान ही बदल लिया, कहते हैं बिल्कुल मुजरिमीन को सजा दें, ये करें। हालांकि पहले मजे ले रहे थे इसके, जब इसकी हिट फील की तो अपना पॉइंट ऑफ व्यू बदल लिया। और मैंने 9 मई की रात ही 3 बड़ों को मुखातिब करके आर्मी चीफ को, चीफ जस्टिस को, प्राइम मिनिस्टर को कहा था कि जो बच्चे जज्बाती होकर कोई मोर चोरी करके ले गए, यार मोर चोरी करके क्या हो गया मसला, ठीक है। यहां तो पापा जॉन्स बना लिए लोगों ने पैसा चोरी करके, ठीक है। वो तो याशी करते फिर रहे हैं और वो हमें दर्स दे रहे हैं हुब्बुल वतनी के, ठीक है। लोगों ने अपने अरबों डॉलर्स दूसरे मुल्कों में शिफ्ट कर दिए हुए, भाग गए हैं। तो मोर चोरी वाले का क्या काम है कि वो अंदर रहे। तो मैंने उस रात भी कहा था, उसके बाद अरशद शरीफ जब शहीद हुए उस वक्त भी मैंने वीडियो रिकॉर्ड करवाई। उसके बाद कई वीडियोस में मैंने कहा कि अगर आप उस वक्त की एस्टेब्लिशमेंट को सजा नहीं दे सकते तो यार इन बच्चों को छोड़ दो, क्योंकि ये उनके कहने पे यूज हुए हैं। तो मैं तो पहले दिन से ही बात कर रहा हूं, और ये तो वो है जो मैं वीडियो में कर रहा हूं। वीडियो से हट के मेरी जिधर जिधर भी आवाज जाती है, चाहे पुलिस के बड़े हों, जुडिशरी के बड़े हों, फौज के बड़े हों, पर्सनली भी जब मुझसे मिलते हैं मैं उन्हें रिक्वेस्ट करता हूं यार छोड़ दें, बच्चे हैं यार, कम से कम शनाख्त परेड करवाएं। जो लोग जियो फेंसिंग में आ गए गलती से, जो इसमें इन्वॉल्व भी नहीं थे, सिर्फ वहां थे,
ان کے تو کم از کم شناخت پریڈ کروا کے ان کو تو چھوڑیں، وہ بیچارے وکیلوں کی فیسیں نہیں دے سکتے. تو میں ہمیشہ سے یہ بات کرتا آ رہا تھا، آج بھی کر رہا ہوں، مجھے کوئی عار نہیں اس کے اوپر، کیونکہ میں کوئی سسٹم کا بینیفیشری تو نہیں ہوں. یہ تو نہیں ہے کہ میں مطلب اس سسٹم سے کچھ حاصل کر چکا ہوں. ہم تو ہمیشہ سے یہ کہتے ہیں کہ جس طرح ہم قرآن و سنت کو فائنل اتھارٹی مانتے ہیں، اسی طریقے سے ہم پاکستانی ہونے کی حیثیت سے آئین کو فائنل اتھارٹی مانتے ہیں. اگر آئین میں کوئی جوڈیشری یا اسٹیبلشمنٹ کا رول لکھا ہوا ہے نا کہ وہ لچ فرائی کریں گے پالیٹکس میں، تو ہم آپ کو کوئی ٹونٹ بھی نہیں کریں گے. لیکن آئین میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے. کاکول اکیڈمی کا بھی جو حلف ہے نا 1.5 لائن کا، اس میں لکھا ہے کہ میں پالیٹکس میں کبھی بھی حصہ نہیں لوں گا. پھر بھی یہ ڈکٹیٹرز بن کے آ جاتے ہیں اور جوڈیشری ان کی غلام بنتے ہوئے انہیں انڈورس کرتی ہے. آج تک جتنے مارشل اللہ ہے نا جوڈیشری نے انڈورس کی ہیں، صدر ایوب سے لے کے تو مشرف تک. تو یہ اعلی کار بنتی جوڈیشری ان کی. ہم تو ہمیشہ سے رونا رو رہے ہیں اس کا. اب میری پرانی ویڈیوز بھی 10 سال پرانی ویڈیوز بھی نکال کے دیکھ لیں. بیچ میں لوگوں کو شاید ہو گیا کہ میں خان کو سپورٹ کرتا تھا مذہبی الزامات کے اعتبار سے. وہ کسی کافر پہ بھی کوئی مذہب کی توہین کا الزام لگا نا، میں اس کی سپورٹ میں بھی کھڑا ہوں گا. کتنے دوسرے فرقوں والے، حنیف قریشی صاحب پہ الزام لگا، میں ان کے حق میں کھڑا ہوا. مفتی طارق مسعود صاحب کے اوپر حضرت علی کی گستاخی کا الزام لگا، میں ان کے حق میں کھڑا ہوا. تو وہ میں کھڑا ہوں گا. اس کی وجہ سے مجھے کوئی نہ سمجھے کہ میں بریلوی یا دیوبندی فرقے کو درست سمجھتا ہوں. میرا مسئلہ یہ کہ میں ٹروتھ لور ہوں، سیدھی سی بات ہے. تو یہ 10 مثالیں میں نے دے دی. باقی 9 مئی والا جو ایشو ہے اس میں مس ہینڈلنگ ہوئی ہے، اور وہ فوج نے تو بھائی ڈکلیئر کر دیا اپنا 9/11، سیدھی سی بات ہے. اور اس پہ ہے ان کی 0 ٹالرنس. ٹھیک ہے، بات بھی سننے کے لیے تیار نہیں ہو رہے. ایون اس حد تک غصہ ہے کہ جو بیچارے بے گناہ پکڑے ہوئے نا ان کے بھی کیس نہیں فی الحال لگ رہے. تو اس معاملے میں تو آپ سمجھ لیں کہ جو یہ معاملہ ہوا ہے، اور یہ 99 پہ ہی سانپ کاٹ گیا ہے. وہ سیکولر جماعتیں جو کل تک کہتی تھی نا فوج کا کوئی رول نہ ہو، وہ 9 مئی کے بعد وہ کہتے ہیں جی ہم کس منہ سے بات کریں. وہ کہتے ہیں دیکھیں تھوڑا سا ہم نے اپنا شکنجا ڈھیلا کیا ہے. پہلے 6 مہینے خان صاحب تقریروں میں جو کچھ ہمارے ساتھ کرتے رہے، 9 مئی ہو گئی. اب یہ لازم بات ہے کہ 9 مئی ہوئی کیوں، اس میں کون لوگ انوالو ہیں، اس کے اوپر تحقیقات ہونی چاہیے. لیکن یوز پی ٹی آئی ہو گئی، یہ تو ایک ریالٹی ہے. وہ خان صاحب کو بھی اب سمجھ ہے. لیکن اب وہ کیسز والا معاملہ چل رہا ہے. اللہ کرے کوئی مسئلہ ہو ایسا ان لوگوں کو سمجھ آئے اور اس معاملے میں ٹالریٹ کریں. باقی خان صاحب کے والے سے تو مجھے مستقبل میں فی الحال قریب میں وہ نکلتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. اگر کوئی ان کو ریلیف ملا تو آندہ آنے والی پولیٹیکل گورنمنٹ دے گی. اسٹیبلشمنٹ تو ان کے بارے میں ان کا پتہ صاف کر چکی ہوئی ہے، سیدھی سی بات ہے. اور خصوصاً یہ جو سائفر کیس ہے نا، یہ مجھے پتا ہے یہ کتنا خطرناک کیس ہے. یعنی اسی طریقے سے کہ میں ایٹامک انرجی کے ایک ادارے کا ملازم رہا ہوں اور مجھ سے کوئی ڈرائنگ گھوم جائے تو یہ تو پہلے دن ہم سے حلف لیا جاتا ہے کہ اس پہ ڈیتھ پینلٹی بھی ہو سکتی ہے، عمر قید بھی ہو سکتی ہے. اب خان صاحب کے پتہ نہیں کون سے مشیر تھے جو ان کو یہ مشورے دیتے رہے، اور اب انہوں نے خود مانا جی مجھ سے گھوم گیا. یعنی اگر مجھ سے ڈرائنگ گھوم جائے تو کیا ہوگا. اب وہ آپ اس کی بے شک وہ اخلاقی جتنی مرضی باتیں کریں جو لکھیا کیسی کہ ہویا، اے نہیں ہوتا بھائی. ڈرائنگ پاویں ایک چھوٹی سی چیز کی جو عام مارکیٹ میں ملتی ہو، اس کی بھی اگر ڈرائنگ چوری ہو گئی نا، پھر آپ یہ نہیں کہیں گے یہ تو کوئی ایسی چیز نہیں تھی، کوئی یہ چھپا ہوا راز تو نہیں تھا. ڈرائنگ چوری ہوئی تو ایٹامک انرجی کا ملازم گیا. سیدھی سی بات ہے. ہم ایک دوسرے کو بھی کاپیز ایشو کرتے تھے، باقاعدہ ایک دوسرے سے ہینڈنگ ٹیکنگ لیتے تھے. میں نے جب ریٹائرمنٹ لی ہے تو میں ایک ایک چیز سینکڑوں میں تھی وہ واپس کر کے آیا ہوں، تب مجھے وہ ڈاکومنٹ ملا ہے. یہ خان کے مشیر پتہ نہیں کون سے تھے جو اس کو پھونک چڑھاتے رہے کہ بھئی تو کوئی بہت بڑا کوئی انقلابی لیڈر بن گیا، تجھے پوچھنے والا ہی کوئی نہیں ہے، دیکھ لیں وہ لٹک گیا. اور میں پہلے دن سے کہہ رہا تھا توشہ خانہ یہ سارے کیسز اپنی جگہ، اصل کیس جو ہے نا جس کے اوپر خان صاحب کو یہ سزا مل سکتی ہے وہ سائفر کا کیس ہے. وہ منطقی انجام تک وہ پہنچائیں گے، اور اس کے اوپر قانوناً نہ فائز عیسیٰ صاحب کو ریلیف دے سکیں گے، نہ کوئی اور بڑے سے بڑا کوئی ماسٹر جج آ جائے، جتنا مرضی کوئی آئین اور قانون کو جاننے والا ہو. مجھے پتا ہے یہ کیس بہت خطرناک ہے، کیونکہ میں بھی منسٹری آف ڈیفنس کے ساتھ 19 گریڈ میں نے ریٹائرمنٹ لی ہوئی ہے. مجھے ان کیسز کا پتا ہے کہ اس طرح، اسی لیے دیکھیں عارف الوی صاحب کتنے سمجھدار ہیں. انہوں نے پی ڈی اے کے کہنے کے باوجود الیکشن کی ڈیٹ نہیں دی. پہلے انہوں نے مشورہ مانگا اپنے آئینی لوگوں سے. اس کو پتا ہے کہ کل کو میں نکلا تو میں پھنس نہ جاؤں، میں اتنی بات کروں کہ جس کو میں ڈیفینڈ کر سکتا ہوں. وہ بھی ابھی نکلیں گے نا جب، ان پہ بھی کیس بننے شروع ہو جائیں گے. کام تو انہوں نے بھی کیے ہوئے اپنے زمانے میں جو کچھ کیے ہوئے.
تو وہ پکڑے تو جائیں گے. تو ان چیزوں کا خیال رکھتے ہوئے بڑی سمجھداری سے چلنا چاہیے تھا, لیکن بس قسمت مری ہوئی تھی, ہم کیا کہہ سکتے ہیں. اور فرقوں کی دکانیں بند. The damage has been done.